कॉन्स्टिट्यूंसीज सिलेक्ट की, हल्के सिलेक्ट किए और वहां पे इंतखाबात कराए। वहां पर आपके मुंह के ऊपर पाकिस्तान के अवाम ने एक जोरदार तमांचा मारा और तमाम नशिस्तों के ऊपर इमरान खान कामयाब हुए। उससे पहले पंजाब के इंतखाबात में पंजाब की अवाम ने फैसला इमरान खान के हक में दिया। अगर पाकिस्तान में जरा सी भी जमहूरियत होती तो अवाम के इन दो बड़े फैसलों के बाद सर तस्लीम खम किया जाता अवाम के सामने और मुल्क को नए इंतखाबात की तरफ लेके जाया जाता। लेकिन बदकिस्मती से साजिशें हैं कि थमने में नहीं आ रही, साजिशें हैं कि बंद कमरों से बाहर नहीं आ पा रही, और जब भी ये बाहर आएंगी पाकिस्तान के अवाम इन साजिशियों का और इन साजिशों का गला पकड़ेंगे। और आज देखिए, फैसले को 24 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है, अभी तक फैसला रिलीज नहीं किया गया। अली बुखारी साहब हमारे सीनियर एडवोकेट, कल से इन्होंने और फैसल साहब ने ये अप्लाई किया हुआ है फैसला, और इसका नंबर जो है वो 1918/21/10/2022 कल 6 बजे का ये इन्होंने फैसले की कॉपी अप्लाई की हुई है। अभी तक इलेक्शन कमीशन ने फैसला नहीं दिया। अगर आपके पास फैसला मौजूद ही नहीं तो कल आपने सुनाया क्या है? अगर आपके मेंबरान के दस्तखत ही नहीं तो जो जजमेंट का कानून है वो बड़ा वाज़ेह है कि अगर आपके मेंबरान के दस्तखत नहीं हैं तो जजमेंट नहीं है। और पिछली दफा भी फॉरेन फंडिंग केस में भी इलेक्शन कमिश्नर ने यही किया, फैसला जारी किया गया, वेबसाइट के ऊपर फैसला और था और बाद में उसमें इजाफा कर दिया गया। इस फैसले में भी अब रद्दो-बदल और तहरीफ की जा रही है, इस फैसले में भी तब्दीलियां की जा रही हैं और हुकूमत की जो कल मर्जी की चीज़ें इसमें शामिल नहीं हुई हैं वो शामिल की जा रही हैं। इससे ज़्यादा बददियानती किसी इदारे की जो जिसके पास इंटरेस्टमेंट हो जजमेंट की क्या हो सकती। एक तरफ कहा जा रहा है कि हमें इलेक्शन कमीशन की तौहीन ना हो, हम इलेक्शन कमीशन की तौहीन नहीं करना चाहते, लेकिन एक ऐसे इलेक्शन कमीशन का क्या किया जाए कि जिसके चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान यानी 5 में से 3 मेंबरान के खिलाफ रेफरेंस पेंडिंग हो, आला अदालतें उस रेफरेंस को सुने ना और हमें रोज उसी इलेक्शन कमीशन के सामने भेज दिया जाए कि इसी से ही आप अपने फैसले करवाएं, तो अब उसको हम फूलों के हार पहनाने से तो रहे। या तो अदालतें, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से मैं कहूँगा, या तो आप हमारे रेफरेंस का फैसला करें और आप हमें कहें कि ये रेफरेंसेस नहीं बनते, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास बुलाएं और इलेक्शन कमीशन के ऊपर आप रेफरेंसेस का फैसला करें। ये नहीं हो सकता कि एक तरफ तो रेफरेंस पेंडिंग है, हम कह रहे हैं ये बददियानती कर रहे हैं हमारे साथ, हम कह रहे हैं कि ये एक वन साइडेड एक कमीशन है, और फिर रोजाना हमें उन्हीं के सामने भेज दिया जाए कि नहीं आप फैसले भी आप करें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पीपल्स पार्टी, PMLN और PTI की फंडिंग केस का फैसला इकट्ठा किया जाएगा। आप लोग गवाह हैं, आप लोगों ने सुना भी नहीं कि पीपल्स पार्टी और PMLN के फंडिंग केसेस किधर गए। तोशा खाना केस जो जरदारी का और इसका है नवाज शरीफ का, 10 साल से पेंडिंग पड़ा हुआ है, उनका केसेस का पता ही नहीं है कि किधर है। 1100 अरब रुपए के मुकदमे इनके नैब कोर्ट में तरमीम करके वापस हो गए हैं। 16 अरब रुपए का केस शहबाज शरीफ का, बिल्कुल जो ओपन एंड शट केस था, एक वाज़ेह मुकदमा था, उसको जो है वो यहाँ से नैब कोर्ट में से जो है FIA की कोर्ट से जो है उसको ख़त्म करवा लिया गया है। ये तमाम ज़्यादतियाँ पाकिस्तान के अवाम देख रहे हैं और इन ज़्यादतियों का बदला जब भी इलेक्शन हुआ है पाकिस्तान के लोगों ने लिया है। लेकिन यूँ लग रहा है कि हमें एक जो वाज़ेह तौर के ऊपर इनकलाब की तरफ जाना पड़ेगा, लॉन्ग मार्च की तैयारी करनी पड़ेगी, और हमने जो मौका दिया इस हुकूमत ने और हुकूमत से मुंसलिका जो लोग हैं उन्होंने वो ज़ाया कर रहे हैं, और पाकिस्तान के अवाम के पास
کوئی اور چارہ نہیں ہوگا کہ وہ پاکستان کے آئین کو بچانے کے لیے باہر نکلیں اور ان ایوانوں کو ان شیطانوں سے خالی کریں۔ صاحب یہ بتائیں کہ آپ کو یہ تمام ماحول ایک جس طرف جا رہا ہے، واضح طور پر ٹکراؤ کی سیاست آ رہی ہے، بلڈ شیڈ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ کیا عمران خان کے خلاف یہ تمام جو ایک موومنٹ چل رہی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو پوری طور پر عام انتخابات آنے والے جتنے بھی ہیں ان سے آؤٹ کیا جانا چاہتے ہوگا؟ مقصد یہ ہے کہ پاکستان کی جو یکجہتی کو آپ کیسے نقصان پہنچا سکتے ہیں کہ وہ لیڈر جس کی آواز کے اوپر کوئٹہ سے لے کے کاشغر تک اور جس کی آواز کے اوپر کراچی سے لے کے لاہور تک لوگ جو ہیں وہ اپنا Today, we'll show you the best WooCommerce plugins for your store and how they can help you increase sales and grow your business. وہ اپنی آواز اس کے ساتھ ملاتے ہیں۔ آپ اگر اس کو سیاست سے باہر کرتے ہیں تو آپ کس کو کمزور کر رہے ہیں؟ آپ پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں۔ تو مائنس عمران خان کا جو ایک ڈریم ہے، جو ایک خواب ہے، جو بہت چھوٹے لوگ یہ خواب دیکھ رہے ہیں، ان کا یہ خواب بہت بڑا ہے، یہ پورا نہیں ہوگا۔ اچھا، آپ سے بتائیے گا کہ کل سوشل میڈیا پہ خبریں آ رہی تھیں کہ خان صاحب کو اس سے ملاقات کی ہے، اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنا اختلاف بھی ریکارڈ کروایا اور احتجاج کی کال واپس لی۔ اس بات کو عمران خان صبح 2 بجے سے لے کے رات تقریباً 9 بجے تک پوری پارٹی وہاں پہ تھی۔ 1-on-1 کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو ساری پارٹی وہاں پر تھی اور یہ پارٹی کا فیصلہ تھا۔ کل ہمارے پاس 2 آراء تھی۔ ایک رائے یہ تھی کہ اسی کو کل کا جو احتجاج ہے اسی کو لانگ مارچ میں کنورٹ کر دیا جائے، اور دوسری اوپینین یہ تھی کہ نہیں، لانگ مارچ ایک بڑا پلان، آلریڈی ہم اس کا پلان کر چکے ہیں، آلریڈی ہم اس کی تمام جو جزیات ہیں وہ دیکھ چکے ہیں، تو جو ہمارا منصوبہ ہے ہمیں اس کے مطابق جانا چاہیے۔ تو جو کور گروپ تھا پارٹی کا، اس نے اس پہ اتفاق کیا کہ ہمیں لانگ مارچ کے ساتھ جو ہمارا پہلے سے منصوبہ طے ہے ہمیں اس کی طرف جانا چاہیے۔ فواد صاحب بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ جو فیصلہ ہے یہ بھی تو موجودہ ٹرم کے اندر ہے، آنے والی الیکشن میں تو حصہ لے سکتے ہیں۔ ایک تو اس پہ اپنے کمنٹس دیجیے گا۔ دوسرا یہ کہ عمران خان صاحب نے خود کہا ہے کہ لانگ مارچ اکتوبر سے آگے نہیں جا سکتا، تو ایک ہفتہ باقی بچا ہے، تو اب اسی ہفتے کے اندر ہی لانگ مارچ اسٹارٹ کرنے کا ہے۔ بالکل انشاءاللہ تعالی لانگ مارچ جو ہے وہ کسی وقت بھی اس کی کال جو ہے وہ آ جائے گی۔ جس طرح سے میں نے آپ کو کہا، لانگ مارچ ایک بہت بڑی تحریک کا ایک جزء ہے، اور انشاءاللہ یہ تحریک جو ہے یہ طویل ہوگی۔ یہ تحریک ایک لانگ مارچ کے ساتھ ان لوگوں نے نہیں جانا، ہم نے ایک پوری تحریک جو ہے وہ پلان کی ہے، اور انشاءاللہ اس کی جزیات اگلے 3-4 دن میں آپ کے سامنے رکھ دیں۔ اچھا جوئی صاحب، کل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنا جو فیصلہ ہے وہ کورٹ روم میں سنایا اور اس کے بعد تحریری فیصلہ جاری نہیں کیا گیا۔ 2 صفحات سوشل میڈیا اور ہر طرف سرکولیٹ ہوئے، اور وہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے جاری نہیں تھے ہوئے۔ وہ جب سوشل میڈیا پر بہت زیادہ سرکولیٹ ہوئے تو اس کے بعد وہی 2 صفحات اٹھا کے الیکشن کمیشن نے آفیشیلی بھی جاری کی۔ تو یہ کون تھا الیکشن کمیشن کے فیصلے سے پہلے جو صفحات جاری کی؟ یہ تو دیکھیے، یہ سوال تو آپ کو یہ جو بند کمروں میں اور پولیس کے پہرے میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کے سامنے رکھنا چاہیے کہ جناب آپ یہ بتائیے کہ جب آپ نے فیصلہ جاری نہیں کیا تو آخری 2 صفحات کس نے جاری کیا؟ اور اگر آخری 2 صفحات آپ کے دستخط شدہ نہیں ہیں اور اگر ایک ممبر نے سائن ہی نہیں کیے ہیں تو آپ کے کل کے فیصلے کی حیثیت کیا ہے؟ ایک تو میں پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کنڈکٹ کو آپ سامنے رکھیں۔ یہ دوسری بار ہو رہا ہے، پہلے بار انہوں نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا فنڈنگ کیس میں، اور اب یہ دوسری بار انہوں نے ایک مذاقہ خیز کام یہ کیا ہے کہ ججمنٹ اناؤنس کی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ ابھی اس کے اوپر ممبر کے سائن نہیں ہوئے۔ ممبر کے سائن نہیں ہوئے تو 2 کاغذ جو ہیں وہ کیسے جاری ہو گئے؟ اور اگر وہ ممبر کے سائن کے بغیر جاری ہوئے ہیں تو ان کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے۔ تو یہ الیکشن کمیشن کے سوالات ہیں جس کا الیکشن کمیشن کو ہم تو کل سے کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں ان سوالات کا جواب ملے، لیکن وہ سارے تو اپنے بلوں میں گھسے ہوئے ہیں، اور آگے اتنی زیادہ پولیس جا کے اسلام آباد میں، جیسا میں نے پہلے عرض کیا، امن و امان کی سچویشن سے کہیں زیادہ کرائم کی سچویشن کا پرابلم ہے، اور یہ سارے جو ہمارے دوست ہیں پولیس والے، ان بیچاروں کو یہاں پہ کل سے کھڑا کیا ہوا ہے، یہ بڑی ذاتی کی بات ہے کہ ان کو ہٹائیں اور میڈیا کا، عوام کا سامنا کریں۔ فواد صاحب یہ بتائیے، الیکشن کمیشن جو ہے موجودہ حکومت کے دباؤ میں ہے یا ان کے دباؤ میں ہے جن کو آپ کہا کرتے تھے کہ ان کے منہ کو خون لگا ہوا ہے؟ الیکشن کمیشن جو ہے وہ بیسیکلی اس حکومت کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے بیچاروں کی، یہ تو خود جو ہے سوائے ڈنڈے کے اور تو کسی زور کے اوپر نہیں کھڑے ہوئے۔
तो हम समझते ये हैं कि यहाँ तक जो सूरत-ए-हाल पहुँची है वो जो हमारी एस्टैब्लिशमेंट है उसकी बेएहतियाती की वजह से पहुँची। ये पाकिस्तान की जो अब की सूरत-ए-हाल जो ख़राब हुई है, जहाँ पे सियासी बहरान पैदा हुआ है, ये बहरान पैदा ही ना होता अगर हमारी एस्टैब्लिशमेंट, जिस तरह अब आके ये कहा जा रहा है कि उनका रोल अपॉलिटिकल होगा, वो इजाज़त नहीं करेंगे, ये रोल अपॉलिटिकल रहता पहले तो ये सूरत-ए-हाल पैदा ही ना होती। और बदकिस्मती से पाकिस्तान की ये जो सूरत-ए-हाल है, इसको ठीक करने की जिम्मेदारी जो है वो सियासतदानों